रात की रहमत से महरूम नहीं हो सकता। आम तौर से देखा गया है कि शब बारात में जो 15वीं शाबान की रात होती है उसमें हम लोग ज़रा ज़्यादा एहतमाम करते हैं। देखा गया जगने का एहतमाम होता है, इबादत का एहतमाम होता है। बाज़ लोग तो नया लिबास वगैरह पहनते हैं, घरों में भी अच्छे खाने वगैरह बनते हैं, भाई ऐसा लगता है कोई अहम रात है। लेकिन शब क़द्र की रातें उमूमन ईद की तैयारियों की नज़र हो जाती हैं, बाज़ारों की रौनकें बढ़ जाती हैं और लोग उमूमन ईद की तैयारियों में मसरूफ़ हो जाते हैं। हालांकि शब बारात की फजीलत की जो रिवायात है वो ज़ईफ़ हदीसों से साबित है। शब क़द्र की फजीलत तो कुरान से साबित है, कुरान में तज़किरा है शब क़द्र, इसकी फजीलत तो बहुत ज़्यादा है। तो इस शब क़द्र की रातों की इन रातों में जागने का एहतमाम करना चाहिए। तो बाज़ लोग अर्ज़ करा था कि वो एतिकाफ़ कर लिया मुसल्ले में या किसी जगह एतिकाफ़ नहीं होता, मर्दों के लिए मस्जिद में एतिकाफ़ करना ज़रूरी है। फिर दीन इस्लाम का हुस्न और खूबसूरती इसमें देखिए, इससे पहले भी बताया कि इस्लाम रूहानी तरक्की के लिए लोगों से काटता नहीं है कि तुम्हें रूहानी तरक्की हासिल करनी है तो सबसे कट पिट जाओ, खाओ नहीं, पहनो नहीं, अच्छा कुछ नहीं। सारी जायज़ नेमतों को इस्तेमाल करके इंसान अपनी रूहानी तरक्की के आला मंजिलें हासिल कर सकता है, अल्लाह से ताल्लुक़ हासिल कर सकता है जायज़ तमाम कामों के साथ। तो ये आखिरी अशरे का एतिकाफ़, अल्लाह से लो लगाना और शब क़द्र की तलाश, इसके लिए ये हुक्म नहीं दिया कि बिल्कुल तन्हाई किसी ऐसी जगह चले जाओ जहाँ कोई ना हो, बस तुम दरवाज़ा बंद करके बैठे रहना, अल्लाह को 10 दिन याद करना। नहीं कहा, मस्जिदों में। और मस्जिद क्या होती है, 4 लोग एतिकाफ़ किए, 5 लोग एतिकाफ़ किए, हर नमाज में 100 लोग पढ़ने आ रहे नमाज, मस्जिद 100 लोगों से मुलाकात हो रही है। कटो भी जुड़ो भी, अलायदगी भी इख्तियार कर लो, अपने घर बार को सबको छोड़कर आ गए मस्जिद में पढ़ गए, लेकिन बिल्कुल भी दुनिया से हटकट न जाओ कि अब किसी इंसान से मिलेंगे नहीं, बल्कि मस्जिद में इसीलिए रखा गया ताकि तुम्हारी लोगों से मुलाकातें होती रहें। फरमाया एतिकाफ़ करो मस्जिदों में, तो मस्जिदों में एतिकाफ़ करना चाहिए और शब क़द्र को तलाश करना चाहिए। तो अब एतिकाफ़ जिनको अल्लाह ताला ने तौफीक दे दी, अब तो शुरू हो गया सुन्नत एतिकाफ़। जो नहीं बैठे हैं एतिकाफ़ में उनके लिए आसान सा तरीक़ा ये है कि जितना वक्त मिले आखिरी अशरे में एतिकाफ़ की नीयत से मस्जिद में गुजारना चाहिए। आप जब मस्जिद में दाखिल हो, नवैतु सुन्नतल एतिकाफ़, या उर्दू में कह लें मैं एतिकाफ़ की नीयत करता हूँ, आप मस्जिद में जितना वक्त मिले ज़्यादा से ज़्यादा वक्त मस्जिद में गुजारिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ज़िंदगी, पूरी ज़िंदगी आपने आखिरी अशरे का एतिकाफ़ फरमाया, एहतमाम के साथ एतिकाफ़ फरमाया। और इतनी बड़ी फजीलत है, एक रिवायत है हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की, अजीब व गरीब उसमें फजीलत है और बहुत से काम उससे साबित होते। एक मौके पर मस्जिद में एतिकाफ़ में बैठे थे और एक साहब तशरीफ़ लाए तो देखा बहुत गमज़दा है, चेहरा उदास है। तो ख़ुद पूछा हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु, क्या बात है, बहुत गमगीन नज़र आ रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़ब्र मुबारक की तरफ इशारा फरमाकर कि मेरे पास कुछ माल नहीं है और एक साहब का हक़ है, मैं अदा करने से कासिर हूँ, यानी उनको गवाह बना के कहा कि मैं अदा करने से कासिर हूँ। तो अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का मकाम और मर्तबा मुसलमानों में बड़ा था, हुज़ूर के चचा के बेटे थे, तो लोग इज़्ज़त करते थे, अदब करते थे, एहतराम करते थे। तो अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा चलो अच्छा मैं तुम्हारे लिए सिफारिश कर देता हूँ उससे। आप उठकर मस्जिद से निकलने लगे तो किसी ने कहा कि अरे आप भूल गए कि आप तो एतिकाफ़ में हैं। तो फरमाया कि नहीं, भूला नहीं हूँ, मुझे मालूम है कि मैं एतिकाफ़ में हूँ। और इस साहिब क़ब्र ने, यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़ब्र मुबारक की तरफ इशारा करके फरमाया कि इस साहिब क़ब्र ने एक मौके पर फरमाया था और अभी बहुत ज़्यादा दिन नहीं गुजरे, और ये कहकर
ان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، وہ سب منظر یاد آ گیا ہوگا۔ فرمایا بھی زیادہ دن نہیں گزرے، انہوں نے فرمایا تھا کہ جو اپنے مسلمان بھائی کی مدد کے لیے اور اس کے کسی کام کو پورا کرنے کے لیے چلتا ہے، جاتا ہے، کوشش کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو 10 سال کے اعتکاف کا اجر عطا فرماتے ہیں۔ کتنا؟ صرف ایک بھائی کی تھوڑی سی کام بنانے کے، کس کے لیے نکل رہے تھے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ؟ صرف ایک صاحب سے کہنے کے لیے کہ بھائی دیکھو اس کے پاس کچھ نہیں ہے، ابھی اپنے حق کا مطالبہ تم ان سے مت کرو۔ یہ سفارش کرنے کے لیے آپ اپنا اعتکاف توڑ کر مسجد سے نکلے۔ تو فرمایا کہ 10 سال کے اعتکاف سے زیادہ فضیلت ہے اپنے کسی بھائی کی مدد اور اس کی ضرورت کو پورا کرنا۔ اور پھر فرمایا اعتکاف کی فضیلت کیا ہے، اور ایک دن کے اعتکاف کی فضیلت یہ ہے، ایک دن اگر کوئی اعتکاف کر لے، ایک دن کے اعتکاف کی فضیلت یہ ہے کہ اس کے اور جہنم کے درمیان 3 خندقیں بنا دی جاتی ہیں۔ اس کے اور جہنم کے درمیان 3 خندقیں، خندق کھائی جو ہوتی بڑی گہری، 3 خندقیں بنا دی جاتی ہیں، اور ایک خندق کی چوڑائی اتنی ہے جتنی آسمان اور زمین کے بیچ کی چوڑائی۔ جب ایک دن کے اعتکاف کی یہ فضیلت ہے کہ انسان جہنم سے اتنا دور کر دیا جاتا ہے، جیسے آسمان اور زمین 3 گنا اتنا دور کر دیا جاتا ہے ایک دن میں، تو آپ سوچئے 10 سال کے اعتکاف پر کتنا دور ہو جائے گا انسان جہنم سے۔ کس بنیاد پہ؟ اپنے بھائی کی ایک چھوٹی سی ضرورت پوری کرنے کی، اس سے اس بھائی کی ضرورت، اپنے بھائیوں کی، محتاج بندوں کی ضرورت پوری کرنے کے بارے کی فضیلت بھی معلوم ہوئی، اور اعتکاف کی فضیلت بھی معلوم ہوئی کہ اعتکاف کی فضیلت کتنی زیادہ ہے دین اسلام میں۔ تو جن کو اللہ تعالیٰ موقع، جو بیٹھ گئے ہو تو بیٹھ گئے، جو نہیں بیٹھ سکے ہیں وہ کم سے کم زیادہ سے زیادہ وقت مسجد میں گزاریں، اعتکاف کی نیت کر لیں، جو وقت ملے ادھر ادھر بیٹھنے کے بجائے آپ مسجد میں گزار لیں۔ نہیں معلوم آئندہ کس کو یہ رمضان ملیں کس کو نہیں ملیں، کوئی نہیں کہہ سکتا۔ یہ اللہ نے ہم سب کو موقع عطا فرمایا ہے، اور 2 سال کے بعد عطا فرمایا ہے۔ 2 سال تو بند رہی مسجدیں، لوگ چاہ کر بھی نہیں آ سکے مسجدوں میں۔ اب اللہ نے جو موقع عطا فرمایا ہے اس موقع سے فائدہ اٹھائیے، اور زیادہ سے زیادہ وقت عبادت میں اور اللہ سے مانگنے میں لو لگائیے۔ خاص طور سے یہ جو طاقت ہیں ان راتوں میں جاگ جائیے اور اللہ کی عبادت کیجیے۔ تلک حدود اللہ فلا تقربوها، پھر اللہ نے فرمایا کہ یہ اللہ کی طے کردہ حدود ہیں، لہٰذا ان سے قریب مت جاؤ۔ یعنی جو چیزیں اللہ نے منع کر دی ہیں اب ان سے قریب مت جاؤ۔ منع کر دیا کہ جب اعتکاف کی حالت میں ہو تو بیوی کے پاس مت جاؤ، اس گناہ کے قریب مت جاؤ، اس کے قریب مت جاؤ۔ دین اسلام نے فرمایا جو چیزیں حرام ہیں تو حرام چیزیں، جو چیزیں حرام تک پہنچا سکتی ہوں اگرچہ وہ جائز ہوں، تو ان چیزوں کو بھی ان سے دور رہ جاؤ۔ جو چیزیں حرام تک پہنچا سکتی ہیں انسان کو، تو شریعت نے ان چیزوں سے بھی منع کر دیا۔ فرمایا وَلَا تَقْرَبُوا مَالَ الْيَتِيمِ، یتیم کے مال کے قریب بھی مت جاؤ، اس لیے کہ وہ یتیم بچہ ہے، تمہارے پاس اس کا مال رکھا ہے، تو وہ بچہ بیچارہ کچھ نہیں کہہ سکتا، کہیں ایسا نہ ہو تم اس کا مال ہڑپ کر جاؤ، کھا جاؤ۔ تو مال کھانے سے بہتر ہے کہ اس کے بالکل قریب ہی نہ جاؤ یتیم کے مال کے، اس لیے کہ قریب جاؤ گے تو کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کو استعمال کرو۔ تو جو چیزوں سے شریعت روکنا چاہتی ہے اس سے قریب ہونے سے بھی روک دیتی ہے کہ اس کے قریب بھی مت جاؤ۔ كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون، اسی طرح اللہ تعالیٰ اپنی آیتیں، اپنے احکامات لوگوں کے فائدے کے لیے بیان کرتا ہے تاکہ لوگ تقوی حاصل کریں، پرہیزگار بن جائیں۔ جیسے روزے کے مسائل بیان فرمائے، ایسے قرآن میں بہت سے مسائل بیان فرمائے۔ مسائل کا مقصد کیا ہے کہ لوگ ان مسائل پر عمل کریں، اللہ کے حکموں پر عمل کریں، نافرمانی سے بچیں اور تقوی کی صفت کو حاصل کریں۔ یہ رمضان المبارک کے تعلق سے قرآن پاک میں یہ 4 ہی آیتیں ہیں۔ روزے کے تعلق سے اس کے علاوہ قرآن میں کہیں حکم نہیں۔ 4 آیتوں میں سب سے پہلی آیت، 5 آیتیں، سب سے پہلی آیت جو شروع کی اس میں بھی یہی فرمایا یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون۔ روزہ ہم نے اس لیے دیا ہے تاکہ تمہارے اندر تقویٰ آ جائے، اور جب اختتام کیا آیتوں کا تب بھی یہی فرمایا لعلہم یتقون، یہ احکامات ہم نے اس لیے دیے ہیں تاکہ تمہارے اندر تقویٰ آ جائے۔ تو اصل رمضان المبارک کا جو مہینہ ہمیں ملا ہے وہ تقوی کے لیے ہی ملا ہے۔ اور تقویٰ کسے کہتے ہیں؟ بس دل کے اندر اس کا خیال پیدا ہو جائے کہ اللہ کو ناراض نہیں کرنا ہے، اللہ کو ناراض نہیں کرنا ہے، بس اس کا خیال، اسی کا نام تقویٰ ہے۔
اللہ تعالی ہم سب کو اس ماہ مبارک میں تقویٰ کی دولت نصیب فرمائے، اور جتنے ایام باقی رہ گئے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی خوب قدر کی توفیق عطا فرمائے۔ ہم سب کو جب تک زندگی مقدر ہے ہر سال اللہ تعالیٰ شب قدر کی دولت سے مالا مال فرمائے، فضیلت والی اس رات سے مالا مال فرمائے، اور ان فضیلتوں کا احساس اور ادراک نصیب فرما دے۔